नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ मियाँ मोहम्मद अकरम, आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, एक हदीस का मफ़हूम है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मुआशरे में इंसाफ नहीं होगा वहाँ पे जराइम जन्म लेंगे। एक और हदीस का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस काजी ने देर से फैसला किया उसने जुल्म किया, उसने नाइंसाफी की। तो नाज़रीन, जैसा कि हाल ही में इमरान खान के तोशाखाना केस के हवाले से अदालत में जो कुछ हुआ वो हालात आपके सामने है कि गौहर खान जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने हुमायूं दिलावर साहब जो जज हैं उनसे एक सवाल तो ये किया कि उनको फेसबुक के जो पेजेस हैं जिस पे उन जज साहब ने इमरान खान के लिए नाजेबा किस्म अल्फाज और गालियां तक दी गई थी, बतौर प्रूफ के वो उनको दिखाई। और दूसरा सवाल जो उन्होंने उठाया कि जज साहब, आपके वाले साहब और आपके भाई एक हाउसिंग स्कीम वो चला रहे हैं और जिस तरीके से चला रहे हैं उसका हमें पता है, तो लिहाजा इन दो वजूहात की बुनियाद पे आपसे गुजारिश ये है कि इस केस की समाअत से आप अपने आप को दूर रखें। बस जनाब, फिर क्या कहना था कि हुमायूं दिलावर साहब आपे से बाहर आ गए और ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल की कि लैंग्वेज को देखा जाए तो उनके लिए जज होना नामुनासिब है और जज की हैसियत से उनको देखा जाए तो ये अल्फाज उनके लिए गैर मुनासिब हैं। अब बात यह है कि जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मुआशरे में इंसाफ नहीं होगा वहां पे उस मुआशरे में जराइम जन्म लेंगे। अगर इन हालात को पेश नजर रखते हुए देखा जाए तो ये हमारी जो अदलिया है ये तो ऐसे समझें कि फिर क्राइम प्रोड्यूस करने की फैक्ट्रियां हैं कि जिस तरह का इंसाफ मिल रहा है। क्योंकि किसी भी मुआशरे की जो करप्शन, मुआशरा करप्ट उस वक्त होता है जब जजेज और अदालतें करप्ट हो जाएं। मैं कहता हूं कि इस वक्त जो पाकिस्तान में करप्शन की जो पोजीशन है इसको प्रमोट करने वाली हमारी अदलिया है। बाहर के मुल्कों में अगर जजों की हैसियत देखी जाए तो अपनी जिंदगी में बड़ी मुश्किल से घर बना पाते हैं, और हमारा हाल ये है कि हम जनाब अरबों के मालिक और अपने मुल्क से मरात लेते लेते बाद इतना पैसा जमा कर लेते हैं कि बड़े बड़े महल्लात में रहना शुरू कर देते हैं। तो उसकी वजह यह है कि ये जो सियासतदान हैं इन्होंने इन लोगों को प्रोटोकॉल और इन लोगों को अवाम के ऊपर जो एक बादशाहों वाली मराद दे रखी है, उसका मकसद ये है कि इन लोगों को अपने लिए इस्तेमाल करना, और वो बड़ी दीदा दिलेरी से कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि क्या ये खुद सोचें कि जब आप इंसाफ मुहैया नहीं कर सकते तो क्या इस ओहदे के लायक हैं? वही बात कि जज के खिलाफ बात करें, अदलिया के खिलाफ बात करें तो तौहीन अदालत, किसी मौलवी साहब के ऊपर तनकीद करें तो कादियानी, किसी जर्नैल के ऊपर बात करें तो गद्दार। यार अब ये बताएं कि अवाम कहां जाए? ये जो हुमायूं दिलावर साहब ने जिस तरह का बिहेव किया है, ये मैं कहता हूं वही जो बात पुरानी करते हैं हम कि इमरान खान के डाले हुए तेजाब की वजह से अब ये गटर से गंद उबर रहा है और छांटी हो रही है। अब गंद जहर हो रहा है कि हमारे साथ
یہ کیا کھلواڑ کر رہے ہیں؟ کیوں آج تک دیکھ لیں کہ عوام کو یہ ٹیکس لگا لگا کے ان کا تو جینا دو بار کر دیا ہے. کبھی کسی حکومت نے ان کی مراد میں کمی کی ہے؟ وہ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ان کی جرات نہیں ہے. وہ اس وجہ سے کہ وہ ان کو استعمال کرتے ہیں، یہ ان کو استعمال کرتے ہیں. میں ایک بلکہ واقعہ اچھی طرح سے مجھے یاد ہے کہ میرے ایک دوست تھے وہیں سعودی عرب میں، ان کا پاکستان میں ان کی ایک کوٹھی تھی تو انہوں نے وہ رینٹ پہ دی، اور اس کوٹھی پہ جن کو دی رینٹ پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. اب وہ بیچارے بہت پریشان ہوئے، شریف آدمی تھے، لیکن ان کے ایک جج صاحب کے ساتھ تعلقات تھے. جج ان کے، کیونکہ وہ مکہ اور مکرمہ کی نسبت سے وہ آتے جاتے رہتے تھے وہاں پہ، تو ان کے ساتھ ان کی دعا سلام دی، اور وہ بیچارے بڑی خدمت بھی کرتے تھے جج صاحب کی. تو ان کو بڑی ایک تسلی ہوئی کہ کوئی بات نہیں، میرے دوست ہیں جج ہیں، میں ان سے جا کے بات کر لیتا ہوں. جب انہوں نے ان سے بات کی، انہوں نے کہا کہ بھائی اگر آپ میرے پاس چلے آئے اس کیس کو لے کر تو پھر یہ سمجھے کہ یہ آپ کی کوٹھی ہمیشہ کے لیے گم ہو جائے گی. میں نے آپ کا وہاں پہ اس عرض مقدس پہ نمک کھایا ہے، میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں، اب آپ کی رہنمائی کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ فلاں آدمی ہے، اس بندے سے فون پہ بات کر لے اور اس سے طے کر لے کہ وہ کتنے پیسے لے گا، آپ کو کوٹھی خالی کروا کے دے دے گا. اور اس وقت میرے خیال میں کوئی 50,000 روپے طے ہوئے. اس کے بعد جناب وہ جو ایک گینگ تھی، وہ جج سے بھی ان کا تعلق تھا، انہوں نے جناب وہ پیسے لے کے 24 گھنٹے کے اندر اندر کوٹھی خالی کروا کے دے دی. یار یہ ہمارا حال ہے. ہمارے یہاں اس سسٹم میں کیا ذرا موازنہ تو کرے کہ عوام کے لیے کیا ہے. ہسپتال ہیں، علاج نہیں، سکول ہیں، تعلیم نہیں، پولیس ہے، امن نہیں، جان و مال محفوظ نہیں. ہماری ایجنسیز ہیں اور ہمارے مسنگ پرسن، ان کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کا کہیں نام و نشان نہیں. یہ کس طرح کے ادارے ہیں؟ یہ کس بنیاد پہ ہم پہ ٹیکس لگا لگا کے ہمارا یہ حال کیا ہوا ہے؟ یہ میں کہتا ہوں کہ اپنی صرف ملٹری بیوروکریسی، سول بیوروکریسی اور یہ جج اور ان کی یقین جانی ہے کہ ان کی صرف اور صرف مراد واپس لے لی جائے تو میرا اللہ پہ بھروسہ ہے اور یقین ہے کہ ملک ٹھیک ہو جائے گا، اور ملک کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں. لیکن یہ کیوں نہیں کرتے؟ صرف میں کہتا ہوں کہ ان سے مراد کیا، صرف پیٹرول واپس کر لے. کہ ایک سکول ٹیچر ہے وہ اپنی جیب سے پیٹرول ڈلواتا ہے، ایک جج ہے، بیوروکریٹ ہے، وہ کیوں ایسے کرتا ہے؟ کیا اس کے اندر سرخاب کے پھر لگے ہوئے؟ یار باہر کے ملکوں کے حالات دیکھے، وہاں پہ تو میں تو کہتا ہوں کہ بلکہ ایک ہم نے خود دیکھا، بل کلنٹن کا معاملہ تھا کہ جب وہ صدارت سے فارغ ہوئے تو کرائے کے لیے مکان ڈھونڈ رہے تھے، اور ہمارا حال یہ ہے. بڑے افسوس کی بات ہے. وہی بات جیسے انور مقصود صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ ہماری جناب عدلیہ کے کیا کہنے ہیں کہ جو وکیل جھوٹ بول کر تھک جاتا ہے تو پھر اس کو جج بنا دیا جاتا ہے، اور وہ ہمارے منہ سے بتائیں تو صحیح کسی کو انصاف ملا ہو. وجہ یہ ہے کہ یہ اس مقصد کے لیے بیٹھے ہی نہیں ہیں. ہاں آئندہ قلیل ظاہری بات ہے، ہمارا یقین ہے کہ جہاں پہ شر ہے وہاں پہ خیر کا معاملہ ہے، لیکن آٹے میں نمک کے برابر. تو بس میری یہی عوام الناس سے گزارش ہے کہ ان مسائل کو اب اجاگر کریں، زیادہ سے زیادہ اجاگر کریں، اویئرنیس پھیلائیں کہ ہمارے ساتھ کون کون ظلم کر رہے ہیں. الحمدللہ ہم اپنے ظالموں کو تو اب پہچان گئے، باقی ان کا صفایا وہ باقی ہے، اور وہ انشاءاللہ جلد ہو جائے گا. تو ناظرین اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.